تقویٰ کا عملی نظام اللہ تعالیٰ نے انسان کے لیے امامت کی صورت میں مقرر فرمایا ہے، اور امام تقویٰ کا اسوہ و امام ہے، امام تقویٰ و امام المتقین ہے۔ امیر المومنین علیہ الصلاۃ والسلام کی زندگی، سیرت اور ہدایات و فرمودات یہ تطبیقی تقویٰ ہے، عملی تقویٰ ہے، جو حضرت نے بیان بھی فرمایا اور اس پر عمل بھی فرمایا۔